نہ جلاؤ کسی بےکس کا بدن شولوں میں، خاک ہو جائے گا چل کر کے چاند شولوں میں، اور جہیز کے لوگ کو اتنا نہ بڑھاؤ لوگوں، سب کی جل جائے گی ایک روز بہن شولوں میں، سب کی جل جائے گی ایک روز بہن شولوں میں، جہیز کے لوگ کو اتنا نہ بڑھاؤ لوگوں، سب کی جل جائے گی ایک روز بہن شولوں میں، سب کی جل جائے گی ایک روز بہن شولوں میں۔ ہمارے ناظرین صاحب استقبال کر رہے ہیں نوشاد ادری صاحب کو، نوشاد بھائی بتا دیجیے۔ حیدرآباد سے تشریف لائی ہوئی میری بہن مہک کیرانوی صاحبہ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ مائک پر آئے اور اپنا کلام پیش کرے۔ دوستو پرزور تالیوں سے ان کا استقبال کیا۔ السلام علیکم، بہت اچھا مشاعرہ چل رہا ہے، بہت ذہین سماتے ہیں، اور میرے بڑے بھائی نوشاد بہت خوبصورت نظامت کر رہے ہیں۔ آئیے بغیر کسی تمہید کے مستقبل محترم کی اجازت چاہتے ہوئے چار مصروں سے اپنے شعری سفر کا آغاز کرتی ہوں، ملاحظہ کیجیے گا۔ اگر آپ کی دعائیں نصیب ہوئی تو میں سمجھوں گی کہ میرا حیدرآباد سے یہاں تک آنا کامیاب ہو گیا۔ میں چار مصرے پڑھتی ہوں۔ یہ نہ سوچو کہ سبھی تیروں کما والے ہیں، یہ نہ سوچو کہ سبھی تیروں کما والے ہیں، یہ نہ سوچو کہ سبھی تیروں کما والے ہیں، میرے بھارت میں ابھی امن و امان والے ہیں، حسن اخلاق کی تہذیب نہیں مٹ سکتی جب تلک لوگ یہاں اردو زبان۔ بہت بہت شکریہ حضرات، بہت شکریہ، بہت نوازش، آپ نے اپنی دعاؤں سے نوازا۔ میں چار مصرے اور پڑھتی ہوں، ملاحظہ کیجیے گا۔ پیار ہم سے کرو ہم سنور جائیں گے، پیار ہم سے کرو ہم سنور جائیں گے، بہت بہت شکریہ۔
کا میں شعر حاضر کرتی ہوں، ملاحظہ کیجیے گا. انسان کو خود اس کے اعمال ڈبوتے ہیں، انسان کو خود اس کے اعمال ڈبوتے ہیں، اس کو ہے غلط فہمی تقدیر. شعر حاضر کرتی ہوں بطور خاص، ملاحظہ کیجیے گا. للہ کسی شب تو خوابوں میں چلی آؤ، للہ کسی شب تو خوابوں میں چلی آؤ، آنکھوں کا میری کب سے خواب میں آپ کی محبتوں کو سلام کرتی ہوں، مگر یہ پیسے میری طرف سے مسجد میں دے دیجیے گا آپ. کیا کہیں بابا، میں شعر حاضر آپ کے 50 روپے مندر میں دے دینا، 50 روپے مسجد میں. اور حضرات، آپ سے معتمانہ گزارش ہے کہ ایک احترام ہوتا ہے مشاعرے کا، اور اس مشاعرے میں پیسے نہیں دیے جاتے، شاعری بکتی نہیں. شاعری بکنے کے لیے نہیں ہے، نہ کبھی شاعری بکتی ہے. اس کا لحاظ رکھتے ہوئے آپ پیسوں کو اپنے ہی جیب میں رکھیں تو بہتر ہے. بہت بہت شکریہ حضرات. کہتے ہیں جسے سہی اگر ہوتا دل کھول کے رو بھی ہمارے ہے، دامن بھی ہمارا ہے، آنسو بھی ہمارے ہے، دامن بھی ہمارا ہے. بہت بہت شکریہ حضرات. شعر حاضر کرتی ہوں، ملاحظہ کیجیے گا. موسم ہے بہاروں کا اور ساتھ میرے تم ہو، موسم ہے بہاروں کا اور ساتھ میرے تم ہو، مر جاؤں خوشی سے سب لوگ. بہت بہت شکریہ حضرات، یقین مانیے مجھے بڑی خوشی ہوئی یہاں آ کر، بہت اچھا سن رہے ہیں آپ. میں 4 مصرے اور پڑھتی ہوں، ملاحظہ کیجیے گا. یہ نہ رونے کے لیے ہے نہ سسکنے کے لیے، یہ نہ رونے کے لیے ہے نہ سسکنے کے لیے، دل تو ہوتا ہے محبت میں دھڑکنے کے لیے.
मेरा यूसुफ नहीं बाजार में बिकने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत, बहुत शुक्रिया। इस गजल की फरमाइश है, मैं उसका मतलब और चंद शेर पढ़ती हूँ, मुलाहिजा कीजिएगा। मुझको छू लो महक जाऊंगी, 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 शाखे नम हूँ लचक जाऊंगी, शाखे नम हूँ लचक। क्या कहने बाबा, शेर हासिल करती हूँ, मुलाहिज़ा कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। राहे उल्फत से अनजान हूँ, राहे उल्फत से अनजान, राहे उल्फत से अनजान हूँ, राहे उल्फत से अनजान हूँ, बिन तुम्हारे भटक जाऊंगी, शेर हाजिर करते मुलाहिजा कीजिएगा। तुम अगर भीड़ में खो गए, अगर भीड़ में खो गए, तुम अगर भीड़ में खो गए, ढूंढने हश्र तक जाऊंगी, ढूंढने हश्र तक। प्यार की बारिशें रोक लो, प्यार की बारिशें रोक लो, प्यार की बारिशें रोक लो, मैं नदी हूँ बहक जाऊंगी, मैं नदी हूँ बहक जाऊंगी। और शेर हाजिर करती हूँ, मुलाहिज़ा कीजिएगा। हम सफर बन के चलते रहो, हम सफर बन के चलते रहो, हम सफर बन के चलते रहो, ये ना सोचो के थक जाऊंगी, ये ना सोचो के थक जाऊंगी। और मक्ता हासिल करती हूँ, मुलाहिज़ा कीजिएगा। मैं सुराही हूँ मैं से भरी, वाह वाह, मैं सुराही हूँ मैं से भरी, मैं सुराही हूँ मैं से भरी, हिल गई तो छलक जाऊंगी, हिल गई तो छलक। सब्सक्राइब कीजिए इंडियन सोशल मीडिया को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।